अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। बड़ा अहम दिन, एक और अहम दिन इस्लामाबाद में, उसकी ताज़ा तरीन आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान साहब की आज की जो मसरूफियत है, उन्होंने अपना मुस्तकबिल का जो लाहे अमल है, उसकी हमें कुछ झलक नज़र आती है। बड़े फ़ैसले किए हैं, बिल्कुल किसी तरह से भी झुकने से इनकार कर दिया है, कोई भी गैर कानूनी फ़ैसला मानने से इनकार कर दिया है। पाकिस्तानी अवाम के बालादस्ती के लिए, उनके हकूक़ के लिए कहा है कि हर फोरम पर लड़ूंगा और बिल्कुल आखिरी बॉल तक मुकाबला करूंगा, किसी तरह से भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। और जो तफसीलात मैं आपको बताता हूँ, जो अहम उन्होंने फ़ैसले किए हैं काबीना के इजलास के बाद, जो ब्रीफिंग्स हुई, हमें जो ज़राए ने बताया, उसमें सुप्रीम कोर्ट का ये जो हुक्म है जिसमें डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को इलीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया है, उस पर बहुत बड़ा एक रिएक्शन है इमरान खान का, वफाकी काबीना का। और उनका ये कहना है कि ये पार्लिमान पर हमला किया गया, उसकी बालादस्ती पर ही हमला किया गया, क्योंकि पार्लियामेंट जो है एक आइनी इदारा है, खुद मुख्तार इदारा है, और आर्टिकल 69 बिल्कुल इस बात की ममानियत करता है कि वहाँ पर जो कुछ हो, उसकी जो प्रोसीडिंग है उसको उस पर दखल अंदाजी की जाए। ये एक तो ये बात है। दूसरा कि वो जो एक मटेरियल है, वो जो ख़त है जिसमें धमकी दी गई, जिसमें उस साजिश का इशारा मिलता है, जब अमेरिकन ये कहते हैं पाकिस्तानी सफारतकार को कि इस अदम एतमाद को पास होना है, अगर ये अदम एतमाद पास नहीं हुई तो उसका पाकिस्तान को बहुत नुकसान होगा, और अगर ये पास हो जाती है तो फिर हम पाकिस्तान को माफ़ कर सकते हैं। वो जो लेटर है उसके हवाले से जो फैसला किया गया कि वो अरकान पार्लियामेंट के सामने वज़ीर आज़म की हदायत है कि उनको रखा जाए। और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया है कि 9 तारीख को इजलास किया जाए, और जो 3 अप्रैल का जो एजेंडा जारी किया गया था, उसी एजेंडे के मुताबिक वहाँ पर काम हो, और उस वक्त वो वोटिंग का काम है। तो जो काबीना ने फैसला किया है कि बिल्कुल, भले सुप्रीम कोर्ट ने एक आइनी इदारे की जो बालादस्ती थी उसको ख़त्म किया है और उसके काम में मुदाखलत की है, जो कि अनएक्सेप्टेबल है, लेकिन अभी इस सूरत हाल में उनके जो अहकामात हैं उस पर अमल दरामद किया जाएगा, असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा, और ये कहा गया है कि जब तक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का फैसला ना हो, उस इजलास को आप वो चलाते रहिएगा। तो बिल्कुल इजलास होगा, इजलास को जारी रखा जाएगा, लेकिन ये जो लेटर है, ये जो धमकी है, ये जो मवाद है, ये अरकान असम्बली के सामने रखा जाएगा, और वहाँ पर इस पर बात की जाएगी, इस पर तकरीर होगी। और अब वो तकरीरें जब तक मुकम्मल नहीं होंगी, क्योंकि ये एक बहुत अवामी और कौमी जो एक मफाद है, ये उसके हवाले से है सब कुछ, तो फिर इजलास ख़त्म नहीं होगा, लेकिन इजलास की जो तवालत है उसके हवाले से तो कोई कदगन नहीं है। ये इजलास जो 2 घंटे में भी ख़त्म हो सकता है, और कोई इजलास 2 हफ्ते में भी ख़त्म हो सकता है, इसलिए कि अहम जो मामला है, जो उस पर अगर बात होगी, और जो वज़ीर आज़म साहब ने कहा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अनजाने में इस्तेमाल हुए इस साजिश में, उनके सामने जब ये चीज़ जाएगी तो हर पाकिस्तानी जो है, या जो नून लीग, ये पाकिस्तानी तो नहीं, ये जो अपोजिशन के लोग हैं जो शहबाज शरीफ को फिर भी अपना लीडर मानते हैं कि जी ये कौम जो है, हम तो भिखारी हैं, और भिखारी जो है वो कैन नॉट बी चूज़र, तो वो ये तवक्को कर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब कि जनाब ये जो लोगों के सामने, MNAs के सामने जब हम ये सब कुछ रखेंगे तो बहुत सारे लोग, हो सकता है इसकी वजह से अपने ख्यालात में, अपने अपने जो मामलात हैं उनमें तब्दीली पैदा करें, और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो बागैरत हैं, जो बिल्कुल भी अमेरिका की हेजमनी या किसी भी सुपर पावर की हेजमनी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन जो बात आज खुल गई, जो पर्दा आज उठ गया, आज शेख रशीद ने भी ये बात की, आज फवाद चौधरी ने भी ये बात की, हुकूमत का हर बंदा ये बात कर रहा है, पाकिस्तान के गली कूचों में हर आदमी ये बात कर रहा है कि सब एक्सपोज हो गए, इसके पीछे कौन है। और अगर मैं ये कहूँ कि सब बिके हुए हैं, सब मिले हुए हैं, सब एक साजिश का हिस्सा हैं, तो कोई इसमें कोई मैं मुबालगा राय से काम नहीं ले रहा। PTI के जो वर्कर्स हैं
وہ اپنی جگہ پر بالکل ایک چٹان کی مانند کھڑے ہیں، اور جو وزیر اعظم کے ساتھ لوگ ہیں وہ بھی ایک چٹان کی مانند کھڑے ہیں. بہت سارے آج جذباتی منظر بھی وزیر اعظم ہاؤس سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ آئے. اور اسی اسنا میں جو ایک سب سے بڑا کام کیا ہے وزیر اعظم صاحب نے، وہ ایک کمیشن قائم کیا ہے، انکوائری کمیشن قائم کیا ہے، اور جس کی سربراہی سابق کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طارق اس کو کریں گے. اور جنرل طارق کی جو ان کی جو آنیسٹی ہے، ان کا جو دلیرانہ جو ان کا جو رویہ ہے، اس کے بارے میں کوئی بھی کسی طرح سے بھی کوئی شک کا کوئی عنصر اس میں نہیں ہے. اور آپ کو سوشل میڈیا پر اگر آپ جا کے کلک کریں تو آپ کو جنرل طارق کے بہت ساری گفتگو مل جائے گی، جس میں وہ آپ سن سکتے ہیں ان کو کہتے ہوئے. یہ ان کے الفاظ ہیں جو میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. پاکستانی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، بہت ساری پولیٹیکل لیڈرشپ کے حوالے سے، کہ یہ وہ لیڈرشپ ہے جو ابلائزڈ ہے، جو کمپرومائزڈ ہے، اور جو کرپٹ ہے. تو یہ جو سارا اس وقت معاملہ ہے، اس میں کون، یہ کمیشن جو ہے یہ دیکھے گا کہ کون یہ جو سازش تھی، پہلے سب سے تو یہ دیکھے گا کہ کیا خط ہے، کیا یہ واقعی ایک دھمکی ہے، اور پھر وہ جو اس میں چیزیں بتائی گئی ہیں کیا وہ موجود ہیں. پھر یہ دیکھے گا کہ اس کے لوکل ہینڈلر کون ہیں، اور ان کا کیا ان کے ساتھ نیکسس ہے، کس طریقے سے یہ سارا معاملہ ہوا. 90 دن کا ٹائم دیا گیا ہے اس کمیشن کو. اب اس میں ایک بڑا سوال یہ ہے، لوگ کہتے ہیں، اپوزیشن والے کہتے ہیں کہ جناب یہ کل نو کانفیڈنس ہو جائے گا، پھر اگلا وزیر اعظم آ جائے گا، تو اس کمیشن کی فیٹ کیا ہے. تو وزیر اعظم صاحب نے یہ بڑی ایک انٹیلیجنٹ پولیٹیکل موو چلی ہے. انہوں نے کمیشن بنا کے بال پھینک دی ہے اس کورٹ میں کہ جناب یہ آپ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن حکومت اگر اس کمیشن کو ختم کرتی ہے تو پھر تو ایک ہی بات ہے نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا نہیں، چور کی داڑھی میں چھتیر. بھیا آپ اگر ایک کمیشن بن گیا ہے ایک کور کمانڈر، سابق کور کمانڈر کی سربراہی میں، جو کہ سارے معاملے کو دیکھ سکتے ہیں، اور وہ کور کمانڈر ایک آنیسٹ آدمی ہے، تو آپ اس کمیشن کو کیوں ختم کرتے ہیں. بہرحال قومی اسمبلی کا اجلاس ہوگا، اس میں لیٹر رکھا جائے گا اور اس پر بات ہوگی. وہ اجلاس چاہے جتنا بھی طویل ہو، کیونکہ یہ پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے اس پر حملہ ہے، اور کسی عدالت کو کسی دنیا کی ملک میں ڈیموکریسی میں، پارلیمانی ڈیموکریسی میں یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ یہ سارا کام کرے. اور اگر آپ دیکھیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی فنکشن کو، تو میں ایک اور آپ کو ادارے کی اس میں مثال دیتا ہوں. مثلا ججز کے احتساب کے لیے فورم ہے، آئینی فورم ہے سپریم جوڈیشل کونسل. لیکن آپ دیکھیں چاہے چودھری افتخار کا معاملہ ہو، چاہے قاضی فائز عیسیٰ کا معاملہ ہو، سپریم جوڈیشل کونسل کو تو کام کرنے کا موقع ہی نہیں دیا جاتا. وہاں پر ریفرنس جاتا ہے، اس کے بعد جو متاثرہ فریق ہے وہ آ جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست لے کے، اور سپریم کورٹ اس کو لے لیتی ہے اپنے. اس کے بعد پھر وہ اپنے فیصلے سے جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے، حقیقی طور پر اس کو عضو معطل بنا دیا گیا. اور یہ جو دونوں افتخار چودھری صاحب کا ریفرنس اور یہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ریفرنس ہے، سپریم جوڈیشل کونسل نے تو کوئی اس میں فیصلہ نہیں کیا. اسی طرح تو یہ ایک عضو معطل جو بنایا گیا، اور یہ بیسیکلی سپریم کورٹ اپنے اختیارات کا جس طریقے سے استعمال کرتا ہے، آج حکومت نے، کابینہ نے اس پر بڑے رد عمل کا اظہار کیا. اور یہ جو کل بار بار یہ سوال ہو رہا تھا عدالت میں کہ اگر کوئی پارلیمان اگر کوئی کام غلط کرے تو اس کی تصحیح تو کرنی ہے، تو کون اس کی تصحیح کرے. تو بڑا سوال ہے یہاں پر یہ کہ اگر یہ سپریم کورٹ کے ججز اگر اپنے اختیارات سے تجاوز کریں، اگر یہ کوئی ایسا فیصلہ کریں جو غیر قانونی ہو، آئین کے مطابق یا قانون کے مطابق نہ ہو، اپنی خواہشات پر مبنی ہو، تو اس کو کون دیکھے گا. یعنی اس میں تو ریویو کا ہی اختیار نہیں ہے. اور اگر کوئی بات کرے تو پکڑ کے اندر ہو جاتا ہے، وہ ایک چارج لگ جاتا ہے کہ توہین عدالت. حالانکہ جو عدالتی فیصلے ہیں ان پر گفتگو کرنا آپ کا، میرا، سب کا، کسی کا بھی حق ہے، کیونکہ اس وقت آپ وہ جو فیصلہ ہے اس پر آپ اپنی رائے دے رہے ہوتے ہیں کہ کیا آپ کی نظر میں یہ قانون کے مطابق ہے یا قانون کے مطابق نہیں ہے. کابینہ نے آج یہ قرار دے دیا ہے کہ یہ پارلیمان کی جو آئینی حیثیت ہے، اس فیصلے نے اس کو کمپرومائز کیا ہے. اور اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ہاؤس کی جو ایک ان کا جو پروگیٹو ہے کہ ان کے جو فیصلے ہیں، وہاں کی جو پروسیڈنگز ہے، اس کو
چیلنج کہیں پر بھی نہیں کیا جا سکتا، وہ جو ایک ان کی پریولیج تھی وہ کمپرومائز ہو گئی ہے. بہرحال پارٹی از ناٹ اوور، اور بقول شیریں مزاری کے دا پارٹی ہیز جسٹ اسٹارٹیڈ. جیسے جیسے انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.